السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، آج آپ حضرات کی خدمت میں گائے کا گوشت دیکھنا یا گائے کا گوشت کاٹنا خواب میں کیسا ہوتا ہے، اس کی تعبیر ہم عرض کرنے والے ہیں۔ اور اسی سے متعلق ایک صاحب نے ایک سوال بھی دیا ہے، یہ کہتے ہیں میرے والد صاحب نے خواب میں اپنے آپ کو گائے کا گوشت کاٹتے ہوئے دیکھا ہے، اس کی تعبیر معلوم کرنی ہے۔ تو معزز سامعین، خواب میں گائے کا گوشت دیکھنا اچھا ہوتا ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے خواب میں گائے کا گوشت دیکھا ہے تو اللہ کی جانب سے اس کے لیے کسی خیر اور بھلائی کا فیصلہ کیا جائے گا، اور اگر کسی نے خواب میں گائے کا گوشت کھاتے ہوئے دیکھا ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر خواب دیکھنے والا بیمار ہے تو انشاءاللہ صحت اور شفا پائے گا، اور تندرست اگر یہ دیکھے کہ وہ گائے کا گوشت کھا رہا ہے تو اللہ کی جانب سے اس کے لیے دنیاوی مفاد اور دنیاوی فوائد اس سے اس کو نوازا جائے گا۔ اور یہ جو محترم کہتے ہیں کہ خواب میں میرے والد صاحب نے اپنے آپ کو گوشت کاٹتے ہوئے دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر وہ گوشت جس کو آپ کے والد صاحب کاٹ رہے ہیں خواب میں تازہ ہے، پرانا نہیں ہے، باسی نہیں ہے، تازہ گوشت کاٹ رہے ہیں، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ انشاءاللہ مالی ترقی نصیب ہوگی، حلال روزی کے وسائل اور اسباب اللہ کی جانب سے آپ کے لیے، آپ کے گھر والوں کے لیے کھول دیے جائیں گے۔ خلاصہ یہ ہے کہ گائے کے گوشت کھانے اور گائے کا گوشت دیکھنے، یا اسی طریقے پر گائے کا گوشت کاٹنے کے خواب اچھے ہوتے ہیں۔ اگر کسی نے یہ دیکھا ہے خواب میں کہ وہ گائے کا گوشت بانٹ رہا ہے تو یہ بھی اور بہترین اور عظیم الشان خواب ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے پاس جو مال ہے اس مال کے ذریعے سے لوگوں کو خوب فائدہ ہوگا، اور لوگوں کی یہ خوب پبلک کی سیوا اور خدمت کرے گا، لوگوں کو اس کی ذات کے ذریعے سے بہت فائدہ اور خیر اور بھلائی پہنچے گی۔ تو دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں گائے کے گوشت سے متعلق چند اہم خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔